बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कमल अब्दुल्ला आज एक नई रिएक्शन वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की रिएक्शन वीडियो हमारी कार्टून्स के ऊपर है जो हमारे बच्चे शौक से देख रहे होते हैं और उसमें से सीख रहे होते हैं। तो आज एक कार्टून से काफ़ी दिनों से ये क्लिप वायरल हो रही थी कि डोरेमोन कार्टून में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौहीन की गई और कार्टून में ये भी बताया गया कि वो गलती ना करते तो हम सही तरह जी रहे होते। अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ बिल्लाह। ये हम बच्चों को क्या दिखा रहे हैं, और आप अगर अपने बच्चों को कार्टून चला के देते हैं तो उन पे नज़र भी रखा करें कि वो क्या सीख रहे हैं और कार्टून्स में क्या दिखाया जा रहा है। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, और मैं आज आपके साथ एक्सप्लेन करूँगी और कारी साहब की वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जिसमें उन्होंने साफ बताया गया है। उस वीडियो में बहुत सारी ऐसी नॉलेज दी गई है जिससे हमें काफ़ी समझ आ जाएगी। चलते हैं वीडियो की तरफ। लेट्स गो टू वीडियो। ये तस्वीर आप देख रहे हैं एक मशहूर कार्टून है जो पूरी दुनिया में शायद दिखाया जाता है और बच्चे उसको शायद बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप भी पहचान गए होंगे, लेकिन इस कार्टून की एक वीडियो क्लिप कुछ दिनों पहले नज़र से गुजरी जो देखकर आप यकीन मानिए रोंगटे खड़े हो गए। वहमो गुमान में भी नहीं था और ये चीज़ सामने आ गई कि इस कार्टून में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत सैयदना आदम सफ़ीउल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वाज़ेह तौहीन और गुस्ताखी की गई है जो कि कुफ्र है। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि आप अपने बच्चों को एक कार्टून दिखा रहे हैं, आप इस पे कभी गौर करते हैं कि कहीं उनके जरिए उनके ईमान तो तबाह नहीं हो रहे, उनको जो है वो कुफ्र तो नहीं सिखाया जा रहा। अब वो क्लिप में आपके सामने पेश करता, आप खुद ही देख लीजिए कि किस अंदाज में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में इसमें तज़किरा किया गया है। और जानवर, पंछी और कीड़े मकोड़े बनाए। अगर इन्होंने गलती नहीं की होती तो दुनिया कुछ और ही होती और हम सब आराम से रहते। सर्च के लिए क्या करूं? एडम और ईव ने बहुत बड़ी गलती की। उन्होंने ज्ञान का फल खाया, इसलिए ईश्वर को गुस्सा आया और उन्हें स्वर्ग से निकाल दिया गया और हम उनके बच्चे बेचारे परेशानी झेल रहे हैं। वही बात कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वो जो जन्नत से ममनुआ फल खाया था, वो एक ऐसा मौजू है कि जो इंतहाई नाजुक तरीन मौजू है। इस मौजू पर तो कलाम करना याद रखिएगा ये आम लोगों के बस की बात नहीं है। ये शरई हुक्म याद रखिए कि अगर किसी भी नबी अलैहिस्सलाम की अदना सी तौहीन हो गई, मामूली सी गुस्ताखी हो गई, ये इंसान को इस्लाम से खारिज कर देता है। जो उस पर खुश हो जाए, जो उस पर राजी हो, उन जुमलों पर, उन कलिमात पर जिनमें गुस्ताखी हो, वो राजी होने वाला भी इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो अगर आपके बच्चे कार्टून देख रहे हैं और इन कलिमात को पसंद करेंगे, उन पर भी हुक्म कुफ्र होगा कि समझदार बच्चे का कुफ्र इस्लाम मुअतबर होता है। अब आप अंदाजा लगा लें कि ये किस किस्म के फितने चल रहे हैं, किस तरह ईमान से बेदखल करने की कोशिश की जा रही है, किस तरह नबियों से बदजन करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम तो वो हस्तियां हैं जो तमाम मखलूकात में सबसे ज्यादा इज्जत वाले, मर्तबे वाले होते हैं। नबियों के बारे में बुनियादी अकीदा है कि किसी भी नबी से कोई गुनाह सरजद हो ही नहीं सकता। और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बात हो जिनके फजाइल पर कुरानी आयतें शाहिद हैं, हदीस तय्यबा गवाह हैं। कुरान में अल्लाह ताला ने उन्हें अपना खलीफा फरमाया कि जब फरिश्तों से फरमाया कि मैं जमीन में अपना खलीफा बनाने वाला हूँ, अल्लाह ताला ने उन्हें तमाम चीजों के नाम सिखाए। यही वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम है जिन पर हमारी जानें कुर्बान हों, जिनको फरिश्तों से सजदा करवाया गया। आप अंदाजा लगा लें कि उनका मकाम और मर्तबा क्या है। फिर उनके बारे में इस तरह के कलिमात कहना, गुस्ताखाना अल्फाज कहना, घटिया बातें करना। और यहाँ पर यह भी अर्ज कर दूं कि हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या जिसमें जन्नती फल खाने का तज़किरा है, ये खताए इज्तिहादी वाक़या हुई थी। और खताए इज्तिहादी याद रखिएगा, ये गुनाह तो दूर की बात है, इस पर अज्र सवाब मिलता है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की वाज़ेह हदीस से साबित है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुक्म करने वाला इज्तिहाद के साथ हुक्म करे और उस हुक्म में दुरुस्त हो तो उसके लिए 2 अजर हैं, और अगर इज्तिहाद में खता वाक़या हो जाए तो उसके लिए 1 अजर है। गुनाह नहीं बयान फरमाया बल्कि फरमाया उसके लिए अजर है, उसे अजर मिलता है। ये तो मुज्तहिद की शान है कि उसके इज्तिहाद में खता हो तो उसको गुनाह नहीं मिलता बल्कि उस पर भी उसको अजर दिया जाता है। तो फिर नबियों की क्या शान होगी। यहाँ पर भी इज्तिहादी खता वाक़या हुई थी, याद रखिए कोई गुनाह नहीं था, ये उन्हें कोई हराम काम नहीं किया। याद रखिए गुनाह और हराम नहीं था। अंबिया से गुनाह हराम काम सरजद हो ही नहीं सकते हैं, ये बुनियादी अकीदा है। ये तो इज्तिहाद में खता वाक़या हुई थी और इज्तिहाद में खता वाक़या होना तो गुनाह है ही नहीं, इस पर भी अजर मिलता है। तो जब ये गुनाह है ही नहीं तो इस तरह इस
واقعے کو ذکر کرنا کہ معاذ اللہ گناہ کا گمان ہو, ان کے بارے میں معاذ اللہ لوگوں کا ذہن خراب ہو, غلط عقیدہ ہو, یہ سب کچھ کیا ہمارے بچوں کو سکھایا جا رہا ہے. جو جملے اس میں کہے گئے معاذ اللہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ عنہا نے بہت بڑی غلطی کی, اگر انہوں نے وہ پھل نہ کھایا ہوتا تو آج ہم معاذ اللہ پریشان نہ ہوتے. یہ اعتراضات کیے جا رہے اللہ کے نبی پر, حضرت آدم علیہ السلام پر. یہ جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے کام ہوتے ہیں انہیں اگرچہ لفظ لغزش کہا جاتا ہے مگر ان میں بے شمار حکمتیں ہوتی ہیں, بے شمار برکات ہوتی ہیں, چاہے ہماری عقلیں وہاں تک پہنچے یا نہ پہنچے. یہاں پر دوسری بات بھی عرض کر دوں, شرعی مسئلہ یاد رکھیے گا, فقہاء کرام نے واضح مسئلہ بیان کیا. تلاوت قرآن اور تلاوت حدیث کے علاوہ, یعنی آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں, وہاں پر یہ آیتیں آ رہی ہیں, آپ یہ پڑھ رہے ہیں یا آپ احادیث میں پڑھ رہے ہیں, تلاوت قرآن اور تلاوت حدیث کے علاوہ اپنی طرف سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف نافرمانی کی نسبت کرنا, معاذ اللہ معصیت کی نسبت کرنا, یہ حرام ہے. بلکہ ایک جماعت علماء کرام نے اسے کفر قرار دیا ہے. یعنی بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے جو اپنی غلطیوں کو یا معاذ اللہ گناہ بھی کرتے ہیں, حرام بھی کام کریں گے تو اس کو جو ہے حضرت آدم علیہ السلام کی معاذ اللہ اس خطا اجتہادی کی طرف منسوب کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ معاذ اللہ ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں. اس انداز میں تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کے پناہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے یہ انداز کہیں تباہ نہ کر دے, یہ انداز اگر گستاخی میں شمار ہوا, اگر معاذ اللہ حضرت آدم علیہ السلام کی معمولی گستاخی بھی سزد ہوئی, اسلام سے خارج ہو جائیں گے. خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیجئے, حضرت آدم علیہ السلام کی خطا اجتہادی جس پر انہیں اجر ملتا ہے وہ آپ کی اور ہماری غلطیوں کی طرح نہیں ہے. ہماری خطائیں غلطیاں یہ کچھ اور ہوتی ہیں, اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اگر لغزش کا لفظ بول دیا جاتا ہے اس کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے. یہاں تک بیان کیا گیا کہ حسنات الابرار سیئات المقربین, یعنی نیک لوگوں کی نیکیاں مقربین کے لیے خطاؤں کا درجہ رکھتی ہیں. یہ ایک بڑی بحث ہے, بڑا یہ تفصیلی موضوع ہے, مگر افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر جو اس طرح کے واقعات کو کوٹ کر کے لوگوں کا ذہن خراب کرتے ہیں. اور جس طرح اس کارٹون میں کیا گیا, اگر آپ بچوں کو کارٹون دکھانا ہی چاہتے ہیں تو غلام رسول جو مدنی چینل دعوت اسلامی کی ویب سیریز ہے وہ دکھائیں, جس میں انہیں سنتیں سکھائی جا رہی ہیں, آداب سکھائے جا رہے ہیں. چادر کے نیچے کندھوں تک اللہ اکبر کہتے ہوئے دونوں ہاتھ اٹھانے ہیں. بھائی مجھے نہ سمجھائیں, میں تو ایسے ہی کرتا ہوں. اللہ اکبر. فیضان بھائی یہ بہت بری بات ہے. ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس نے مسلمان کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی. یہ تو ہمارے پاس ایک کلپ آ گئی, نہ جانے پھر اس میں کیا کیا ہوگا. یہاں پر ایک اور عرض کر دوں کہ بعض جگہ پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے کلمات ارشاد فرمائے وہ عاجزی کے طور پر ارشاد فرمائے ہیں, دوسرا ان کلمات کو سند نہیں بنا سکتا. مثال کے طور پر کوئی شخص ہے جس کا نیکوکار ہونا ثابت ہو, جس کا پرہیزگار ہونا ثابت ہو, لوگ جانتے ہیں کہ بڑا پرہیزگار ہے, خدا کا ولی ہے, وہ اگر اپنے آپ کو گناہ گار کہے, خطا کار کہے, کیا لوگ پھر انہی الفاظ کو پکڑیں گے فلاں گناہ گار فلاں خطا کار؟ نہیں, بلکہ لوگوں سے کہا جائے گا یہ تو اس نے عاجزی کے طور پر الفاظ کہے ہیں, ان کلمات کو سند نہیں بنا سکتے. یہی معاملہ اللہ تعالیٰ اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان کا ہے. اللہ تعالیٰ ان کا رب ہے, یہ اس کے مقبول بندے ہیں, یہ رب کے لیے جتنا چاہیں تواضع کریں, ان کی ساری کریں, رب انہیں جو چاہے ارشاد فرمائے. یہ ان کا معاملہ ہے, یہ خدا کے محبوب ہیں. یہ تو انبیاء ہیں نا, ان سے بڑھ کر کون محبوب ہوگا؟ یہ تو تمام مخلوقات سے افضل ہوتے ہیں, ان کا محبوب ہونا مقبول ہونا تو واضح ہے. لہٰذا انہوں نے جو کلمات خود کے بارے میں کہے, مثال کے طور پر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کلمات پڑھے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تو ایسا نہیں کہ یہ کلمات کوئی پڑھے اور کہے کہ معاذ اللہ حضرت یونس علیہ السلام ظالم ہے. یاد رکھیے گا فقہاء کرام نے واضح مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی کسی نبی علیہ السلام کو ظالم کہے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو کر کافر مرتد ہو جائے گا. انہوں نے عاجزی کی تھی اور معاذ اللہ یہ ان کی توہین کر رہا ہے. لہٰذا خدا کے لیے اس طرح کے ٹاپکس لوگوں میں بیان ہی نہ کریں جن سے لوگوں کا ذہن خراب ہو, اور اگر کرے تو وہ کوئی مفتی ہو, کوئی بہت بڑا عالم دین ہو جو صحیح عقائد لوگوں میں بیان کر رہا ہو. لیکن عام لوگ اس طرح اپنی خطاؤں کو بھی, اپنے گناہ سرزد ہو جائیں, غلطیاں کرتے ہیں, حرام کام کریں گے, پھر حضرت آدم علیہ السلام کا حوالہ دیں گے. یہ انداز بہت خطرناک ہے. اگر گستاخی ہو گئی حکم شرع, یاد رکھے گا دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے, ایمان تباہ ہو جائے گا. اللہ تعالی ہمارا ایمان سلامت رکھے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ لوگ بھی آگاہ ہو جائیں کہ کس طرح لوگوں کا ایمان, بچوں کا ایمان تباہ کیا جا رہا ہے. السلام علیکم. یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ بچوں کو کارٹون تو دکھانے چاہیے لیکن ان کے ساتھ بیٹھ کر خود بھی دیکھنا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ بچے ہمارے کیا دیکھ رہے ہیں. کل ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. ویڈیو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں اور کامنٹ کر دیں. اللہ حافظ.